صل على محمد وعلى امك ما صليت على ابي وعلى ال ابي منك حمديت اللهم بارك على محمد وعلى امك مبارك على ابي وعلى ال ابي منك حمديت قسمت ما مريجان سدين عليك دوبنا كبي ميرا سفينا لك جنة بقارة ما قد مر لي كاتب تقدير مدينة لك تاج دار حرم تاج دار حرم السلام عليكم يا يور فاميلي بدانو ديكو میں خوش ہیں اباد ہیں تو خوش ہیں بن بیک نیو بلاگ ود محمد رحمان اگر اپ نے میرا چینل اب تک لائک نہیں کیا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبائیں اپ مجھے نئے لک میں دیکھ رہے ہیں جی ہاں جی میں نے اج ابھی یہ پہنا ہوا جی سوٹ یہ میرے بابا مکہ سے لائے ہیں اور اج جمعہ تو رضا ہے آخری جمعہ رمضان کا بڑا دکھ بھی ہے رمضان کا آخری جمعہ تھا اور اب رمضان چلنے والا ہے اور عید بھی آ رہی ہے جی ہم جا رہے ہیں جی ابھی نماز پڑھنے کے لیے تو آپ ہمارے ساتھ ہی آئے چلیں آپ نماز پڑھیں خاص طور پہ یہ جو رمضان کا آخری جمعہ تھا اس میں تو ضرور پڑھیں آپ لوگ نماز ابھی جب ہم جا رہے ہیں جی خادی بھی ہمارے اب جا کے میں مسجد یہ دیکھیں میں نے پیچھے کی ماشاء اللہ سے خوبصورت مسجد ہیں اور اب جی ہم چلتے ہیں جی چلیں جی آپ ہی میرے ساتھ ہی آ جائیں جی چلیں جی اور بس ہم قریب آ کے ہیں جی جا رہے ہیں جی آپ ہی آ جائیں یہ رمضان کا آخری میں اور جی ہمیں یہ جمعہ پڑھنا چاہیے ابھی اور یہ جی ہے جی دیکھیں جی کیا کیا رہا ہے یہ دیکھیں جی یہاں پر رش رش گاڑیوں گاڑی ہوں گی اور آپ لوگ ادھر مجھے لگتا ہے جگہ نہیں ملے گی نماز پڑھنے کی چلیں آ جائیں آپ لوگ چلیں جی تو یہاں پر یہاں پر لگتا شروع اب ہم جی آ گئے ہیں جی اندر اور یہاں پر تو جمعہ اسٹارٹ بھی ہو گیا جی ابھی پتہ نہیں کون سی لگی جی یہاں پر تو نماز بھی نہیں ہے جی ہمیں ملے گی میں نے جو یہ جو نماز پڑھی میں نے خاص طور پر فلسطینوں کے لیے دعا کی جمعہ الوداع کی نماز میں آپ لوگ بھی ضرور فلسطینوں کے لیے دعا کریں میں بڑا شرمندہ ہوں میں چھوٹے سے بچہ ہوں لیکن شرمندہ ہوں لیکن آگے وہ کو مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگ شرمندہ ہیں یعنی نان مسلموں کے لیے بولتے ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں جی ہم تو کچھ کر بھی نہیں سکتے غزہ میں کوئی کھانے کی اشیاء بھی نہیں بھیج سکتے کچھ تھوڑی بہت مدد کریں گے تو اللہ ہم یہ ثواب دیں گے اللہ تعالیٰ راضی ہوئیں گے اور انشاءاللہ ہمارے گناہ بھی کم ہوں گے جی میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ جمعۃ الوداع کا جمعہ ضرور ادا کریں جی اور عید کا بھی جمعہ ضرور پڑا کریں جی اور فلسطینوں کے لیے بہن بھائیوں کے لیے ضرور دعا کیا کریں ہائے رمضان تو جا رہا ہے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کی پابندی کریں رمضان کے بعد آپ 10 دن اور نماز پڑھیں انشاءاللہ تعالی آپ لوگ نماز کی پابند ہو جائیں گے اور قرآن بھی لازمی پڑھا کریں یہ دونوں چیزیں ہم پہ فرض ہے قرآن مجید حضرت محمد پر فرض کی گئی ہے اور نماز تو ہم سب پہ فرض ہے قرآن بھی ہم سب پہ فرض ہے جی آپ لوگ ضرور پڑھا کریں جی ہمیں قرآن بھی ضرور پڑھنا چاہیے اور نماز بھی ضرور پڑھنی چاہیے دونوں چیزیں ہم پہ فرض ہیں اور اگر نہیں پڑھیں گے تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت سخت گناہ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بہت سخت سزا ہوتی ہے قیامت کے دن ہم آگ میں ڈالے جائیں گے اور فلسطینیوں کے لیے آپ ضرور دعا کیا کریں ہمارے بہن بھائیوں کو جیسے ہم پاکستان سے بھی اچھے مسلمان ہیں فلسطین میں ہر نئے نماز میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں آپ بھی ان کے لیے دعا کریں میری بہنیں بھی دعا کرتی ہیں ہم سب گھر میں بیٹھ کے دعا کرتے ہیں تب تسبیح پڑھتے ہیں جی قرآن پڑھتے ہیں جی انشاءاللہ تعالی فلسطین میں آپ
فلسطینوں کو ہم لوگ بھی اشیاء بھیجیں گے جی تاکہ وہ اپنے کھانے پینے کا انتظام کر لیں. میں نے خبروں میں دیکھا ہے کہ غزہ میں خوراک کی کمی ہے, کئی بچے شہید ہو رہے ہیں, تو ان کے لیے پلیز آپ لوگ دعا کیا کریں, لازمی دعا کیا کریں, اور نماز کے لیے اور قرآن کی خاص طور پہ پابندی کیا کریں, اور تسبیحیں بھی پڑھ کے استغفار استغفار کیا کریں. اب ہم جی نے دھواں پڑھ لیا اور یہاں پر رش بھی بہت ہے جی. اب ہم جی جا رہے تھے واپس اور ہمارے ساتھ رہے ہیں آپ لوگ یہ تو دھواں پڑھے اور جنت الوداع, اور یہ تو اتنا خاص طور پہ آپ لوگ پڑھیں. یہ دیکھیے جی یہاں پر بہت ہی رش رش شاپیاں واپیاں بھی لگی. اور اب جی ہم جا رہے ہیں جی بس ہادی کے پوچھنے کہ وہ کہاں رہ گئے, خیر وہ آ جائے گا. اور جی جا رہے ہیں جی اب ہم جی یہ دیکھیے یہاں پر بھی خالہ بھی یہاں پر ہے جی. آپ لوگ خاص طور پہ جمعہ کو گزار کر دوں گی میں یہاں پر رہ گئے ہیں, اور جی دل کو خوشبو خوشبو لگا کے آیا کریں گی, صاف ستھرے ہوتے رہتا ہے, آیا کریں گی ناخن کٹوا کے آیا کریں گی. بیوٹی فل لگے ہوئے ہیں یہاں پر, اور آپ لوگ بھی ضرور جمعہ بڑا بڑا گھر پر جمعہ کو لگا کر. اور بابا جی آپ بول جی اب جی ہم آ گئے جی واپس گئے, اور اب آپ لوگ میری اجازت دیں تو خیر جیسے کہ آپ کو بتایا کہ رمضان میں جا رہے تھے, برکت مہینہ تھا, لوگوں نے اس مہینے میں باتیں کی تھی, میں اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے تھے, اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو. اور اب آپ لوگ مجھے جا رہے تھے تو آج کی ویڈیو یہاں تک تھی, امید آپ لوگ میری آج کی ویڈیو پسند آئے گی, تو پلیز میرے ساتھ لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور اپنا بہت خیال رکھیے. پھر بعد میں آپ کو عید میں دکھاؤں گا میرے ڈریس کون کون سے پہنے. اللہ حافظ.